Genesis chapter 11 verse 1. और तमाम जमीन पर एक ही जुबान और एक ही बोली थी। बस सबसे पहले जब खुदा ने आदम और हवा को बाहर निकाला, उनके औलाद पैदा होने शुरू हुई और उनके आगे जब लोग चलना शुरू हुए, उसके बाद हम देखते हैं कि खसूसी तौर पर नूह के बाद उसके 3 बेटे जो हैं वो बचे। और इस दुनिया के अंदर जितनी भी नस्लें हैं, जितने भी ग्रोह हैं, जितनी भी कौमें हैं, वो सब की सब जो है वो नूह के 3 बेटों से वो हैं। अगर आप 10वें बाब की आखिरी आयत पढ़ दें तो शायद मेरे ख्याल में बेहतर होगा। नूह के बेटों के खानदान उनकी ग्रोहों और नस्लों के एतबार से यही हैं, और तूफान के बाद जो कौमें जमीन पर जा बजा मुनकसिम हुई वो इन्हीं में से थी। हाँ जी, जितनी भी नूह के 3 बेटे थे, पूरी दुनिया के अंदर जितने भी ग्रोह कौमें मुल्क बने वो सब इन तीनों के जितने उसके 3 बेटे थे उनके वसीला से बने हैं। और खास तौर पर हम देखते हैं कि नमरूद जो था उसने वो पहला शख्स था जिसने खुदा की बादशाही के खिलाफ जो है वो अपनी बादशाही का ऐलान किया, और उसने कोशिश ये की कि खुदा के खिलाफ जो है वो काम शुरू कर सके। और नमरूद जो था उसने अपने आप को कहा कि मैं खुदा हूं। ये पहला शख्स था जिसने कहा कि मैं खुदा हूं। पैदाइश की किताब में अगर आप देखें और उसका 10वां बाब और उसकी 8वीं आयत, 8वीं, 9वीं और 10वीं आयत पढ़ें जी। और कूश से नमरूद पैदा हुआ। हाँ जी, कूश से नमरूद पैदा हुआ और वो रुए जमीन पर एक सूरमा हुआ है। हाँ जी, खुदावंद के सामने वो एक शिकारी खुदावंद के सूरमा हुआ सामने है। जो है वो खड़ा हो गया खुदा के सामने, और वो एक सूरमा उसके सामने था। आगे जी। और उसकी बादशाही की इब्तदा मुल्क के सिनार में बाबल और अर्क और अकाद और कलना से हुई। हाँ जी, ये पहला शख्स था जिसने अपनी बादशाही जो है खुदा की बादशाही के खिलाफ जो है कायम की, और ये पहला शख्स था जिसको इब्लीस ने बाकायदा तौर पर इस्तेमाल करना शुरू किया, और उसने खुदा के खिलाफ जो है वो काम करना शुरू किया। इसकी बादशाही कहाँ कहाँ थी जी? बाबल, अरक, अकाद, कलना से हुई। हाँ जी, तो इसकी बादशाही जो है यहाँ से शुरू हुई इस इलाके में। और जिस वक्त इसने ये काम शुरू किया उस वक्त तमाम रुए जमीन पर एक ही बोली थी और एक ही जबान थी। और जब खुदा के खिलाफ एक मंसूबा बनाया गया है कि खुदा के खिलाफ कोई काम किया जाए, तो एक ही जबान है, एक ही बोली है, और ये बड़ा इजी होता है कि एक ही जबान के अंदर कोई काम करना। आपने देखा होगा किसी कंपनी में आप जाते हैं, वहां पे बहुत सारे एक ही कौम के लोग होंगे, आप वहां पे चले जाएं, कुछ बात बनने वाला नहीं है क्योंकि वो मुश्किल है ना ऐसा? ये प्रैक्टिकल मैं आपको बात बता रहा हूं। यहां पे एक ही कौम के लोग होंगे, वहां पे दूसरी कौम का आदमी समाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो एक जबान के लोग हैं वो अपनी बोली अपनी जबान से जो है वो सब कुछ फौरी तौर पर कर लेते हैं। क्या गलत कर रहा हूं मैं? सही है गलत है? सही है गलत है? इसका मतलब है कि एक बोली और एक जबान जब लोगों की होती है तो वो सब कुछ कर सकते हैं। तो यहां पे 11वें बाब में हम देखते हैं कि तमाम रुए जमीन पर एक ही जबान और एक ही बोली थी। अब अगर एक बोली एक जबान है तो यह बड़ा इजी है कि एक जबान के अंदर जो है वो खुदा की मुखालफत की जाए, उसके खुदा के खिलाफ काम किए जाए, और उसको फैलाया जा सकता है बड़ी तेजी के साथ। एक ही मैसेज को जो है आप एक ही जबान के अंदर जो है अगर आप उसको लिख देते हैं, नशर कर देते हैं, या उसको किसी भी तरीके से उसको लोगों तक पहुंचा देते हैं, लोगों की एक ही जबान है, एक ही बोली है, ये मैसेज जो है ये फौरी तौर पर जो है ये बहुत सारे लोगों तक पहुंचाया जा सकता है, क्योंकि सब लोग समझते हैं उसको। अब इन लोगों ने जो है वो क्या किया है कि ये लोग जो है एक ही जबान है, एक ही इनकी बोली है, और 11वें बाब में और उसकी 4थी आयत पढ़ेंगे जी। फिर वो कहने लगे कि आओ हम अपने वास्ते एक शहर और एक बुर्ज जिसकी चोटी आसमान तक पहुंचे बनाएं, हाँ और जी। यहाँ अपना नाम करें। ऐसा ना हो कि हम और यहां क्या तमाम करें? अपना नाम करें, खुदा का नाम नहीं करें। यहां पे हम क्या करें? अपना नाम करें। और आगे, ऐसा ना हो कि हम तमाम रुए जमीन पर परागंदा हो जाएं। और खुदावंद इस शहर और बुर्ज को जिसे बनी आदम बनाने लगे देखने को उतरा। हाँ जी, खुदा जो है वो खुद उतरा उस शहर को और उस बुर्ज को। बाज लोग सिर्फ कहते हैं बाबल का बुर्ज, बाबल का बुर्ज नहीं था, उसके साथ एक शहर भी था उसके साथ। और ये शहर जो है ये इब्लीस ने जो है ये
آسمانی یروشلم جو ہے اس کی نقل پہ بنایا تھا، جتنی لمبائی اتنی چوڑائی اس کی اتنی اونچائی. لیکن اگر آپ مکاشفہ میں پڑھیں تو وہاں پہ جو آسمانی یروشلم ہے اس کے لیے بنیادیں کس چیز کی ہیں؟ قیمتی پتھر اس کے لیے استعمال کیے گئے ہیں، اچھی اچھی اس کے لیے پتھر استعمال کیے گئے ہیں، تمام بہترین چیزیں. لیکن یہاں پہ کیا ہے؟ اینٹیں اور گانا، 2 نمبر کام. سارا کام 2 نمبر. تو ابلیس کو سارے کام 2 نمبر ہوتے ہیں. تو یہ لوگ جو ہے یہ وہاں پہ نقل کس بات کی کر رہے تھے کہ آسمانی یروشلم کی ہم بنا رہے ہیں، اور برج بنا رہے تھے تاکہ ہم اپنے دیوتاؤں تک جو ہے وہ پہنچ سکیں، اور خدا سے بھی اونچے ہم چلے جائیں، اس تک ہم پہنچ سکیں. اور خدا نے کیا کیا؟ آگے پڑھیں جی. اور خداوند نے کہا دیکھو یہ لوگ سب ایک اب ہیں. غور سے یہ بات آیت سنیں. خداوند نے کہا کہ دیکھو یہ لوگ سب ایک ہیں، اب یہ ایک ہیں، اور ان سبوں کی ایک ہی زبان ان ہے. سب کی ایک ہی زبان ہے. وہ جو یہ کرنے لگے ہیں تو اب کچھ بھی جس کا وہ ارادہ کریں ان سے باقی نہ چھوٹے گا. بس کیوں جی؟ کیونکہ ان کی زبان ایک ہے، ان کی بولی ایک ہے. وہ جو کچھ بھی کرنا چاہے وہ کر سکتے ہیں، اور اس کو ممکن ہے کہ وہ کر دیں. اور خدا نے کیا کیا اس کے لیے؟ اگلی آیت پڑھیں جی. تو آؤ ہم وہاں جا کر ان کی زبان میں اختلاف او ڈالیں، ہم وہاں پہ جا کر ان کی زبان میں اختلاف ڈالیں تاکہ وہ ایک دوسرے کی بات سمجھ نہ سکے. تاکہ وہ ایک دوسرے کی بات نہ سمجھ سکیں. پس خداوند نے ان کو وہاں سے تمام روئے زمین میں پراگندہ کیا، سو وہ اس شہر کے بنانے سے باز آئے، اس لیے اس کا نام بابل ہوا. بس پریز گاڈ جی. خدا نے کیا کیا؟ ان کی زبانوں کو چینج کر دیا، ان کی زبانوں میں اختلاف ڈال دیا، تاکہ وہ خدا کے خلاف جو منصوبہ بنا رہے ہیں، جو پلان کر رہے ہیں، وہ نہ کر سکیں، اور اس طرح سے خدا کے کاموں کو جو ہے وہ روک نہ سکیں. اور کیا کیا؟ جب زبانوں میں اختلاف ان کے ڈال دیا گیا، ان کو پراگندہ کر دیا، تو کیا ہوا؟ وہ اس شہر کو اور اس برج کو بنانے سے باز آئے. یہاں پہ ہمیں بائبل کے اندر پتہ چلتا ہے کہ زبانوں میں جیسے اختلاف ہوا، جیسے زبانیں چینج ہوئیں، اس کے بعد اب وہ ایک بڑا پلان جو انہوں نے بنا رکھا تھا وہ اس کو پورا نہیں کر سکتے تھے. تو وہاں پہ خدا نے جو ہے ان کی زبانوں کو ڈیفرنٹ کر دیا، اور دنیا کے اندر بے شمار زبانیں، بے شمار جو ہیں وہ لینگویج جو ہے وہ وہاں پہ سٹارٹ ہو گئیں. اور آج ہم دیکھتے ہیں دنیا کے اندر لاکھوں کروڑوں کے حساب سے زبانیں جو ہے وہ بولی جاتی ہیں. اب اس کے بعد خدا نے ایک زبان چنی ہے، جو کہ خدا نے اپنے لیے لوگ چنے اور ان کو اس نے ایک زبان دی، اور وہ زبان تھی بنی اسرائیل قوم کی زبان، عبرانی زبان، جو کہ دنیا میں کوئی شخص بھی نہیں بولتا ہے، سوائے یہودیوں کے کوئی بھی عبرانی نہیں بولتا ہے. آپ کو پتہ ہے یہ بات؟ عبرانی زبان جو ہے وہ صرف اور صرف یہودی قوم بولتی ہے، اور کوئی بھی نہیں اس کو بولتا ہے. خدا نے اپنے لوگوں کو جب چنا تو ان کو اس نے ایک زبان بھی ان کو دی، اسپیشل زبان جو کہ صرف ان کے لیے تھی. اور اس کے بعد کیا کیا؟ خدا نے اپنا کلام جو لکھا ہے اسی زبان میں لکھا ہے. خدا پرانا عہد نامہ جو ہے پورے کا پورا اگر آپ دیکھیں تو وہ عبرانی زبان میں لکھا گیا، کسی اور زبان میں وہ نازل نہیں ہوا اور نہ وہ لکھا گیا. جتنے بھی نبی تھے سب کے سب جو کہاں پہ تھے؟ سب کے سب وہ عبرانی زبان بولنے والے تھے. اور ہر صحیفہ، ہر کتاب جو ہے، ہر چیز جو ہے وہ عبرانی زبان میں لکھی گئی، اور خدا نے وہ ایک زبان دی. اب اگر کوئی خدا کے پاس آنا چاہتا ہے، خدا کے کلام کو سمجھنا چاہتا ہے، تو کتنی بھی زبانیں وہ جانتا ہے وہ نہیں سمجھ سکتا. کیسے سمجھ سکتا ہے؟ اگر وہ عبرانی زبان میں آئے گا تو. اگر وہ عبرانی زبان جو ہے وہ اگر بولے گا، اس کو سمجھے گا، اس کو سیکھے گا، تبھی وہ خدا کے کلام کو سیکھ سکتا ہے. تو خدا نے سب سے پہلے ہمیں یہ دکھایا کہ اس نے اپنے لوگوں کے لیے، اس نے جو لوگ اس نے چنے تھے، جو مقرر کیے تھے، ان کے لیے ایک اس نے زبان بھی جو ہے وہ مقرر کی، اور ان کو اپنا کلام اسی زبان میں دیا، اور وہ اس کلام کو سمجھتے تھے. وہ جانتے تھے کہ خدا کون ہے، کیسے ہے. غیر قومیں نہیں جانتی تھی، دوسری کوئی قوم نہیں جانتی ہے کہ عبرانیوں کا خدا جو ہے وہ کون ہے، کیا کرتا ہے، کیسا ہے، کچھ بھی اس کے بارے میں علم نہیں ہے. نہ خدا کے اس کلام کے بارے میں کوئی جانتا تھا کہ عبرانیوں کی زبان جو ہے وہ کیا ہے، اور ان کا خدا جو ہے کیا کہتا ہے اور کیا بولتا ہے. اگر کوئی بھی شخص جو ہے اگر وہ جاننا چاہتا، خدا کے کلام کو سیکھنا چاہتا، تو کس چیز کی ضرورت تھی اسے؟ عبرانی زبان سیکھنے کی. کسی اور زبان میں خدا کا کلام جو ہے وہاں ان تک نہ پہنچایا گیا، نہ ترجمہ کیا گیا، صرف عبرانی زبان میں رہا. لیکن جب ہم نئے عہد نامے میں ہم انٹر ہوتے ہیں
اور خدا یسوع مسیح کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا یسوع مسیح نے وعدہ کیا کہ جب پاک روح تم پر نازل ہوگا تو اس وقت جو ہے وہ تم قوت پاؤ گے، اور اس کے بعد تم میری گواہی کہاں کہاں دو گے؟ یروشلم سے شروع کر کے یہودیہ، سامریہ اور پھر زمین کی انتہا تک. اور وہ پیغام جو تھا وہ عبرانی میں نہیں تھا،